السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما محترم سامعین و سامعات اور جی ایس کے ذمہ داران سب سے پہلو پہل ہم اس اللہ رب العالمین کی تعریف اس اللہ رب العالمین کی بڑائی اور کبریائی بیان کرتے ہیں جس اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے ہم یہاں حاضر ہوئے اسی اللہ رب العالمین کی تعریف اور توصیف جس اللہ رب العالمین نے سات و آسمان کو اور اسی کے مثل زمین کو بنانے کے بعد الرحمن علی العرش استوى آسمان پر مستوی ہوا قائم و دائم ہوا اسی اللہ رب العالمین کی تعریف مد و بزرگی جس اللہ رب العالمین نے ہم انسانوں کو اشرف المخلوقات بنا کر خیر امہ کے لقب سے ملقب فرما کر اور ہماری رہنمائی اور رہبری کے لیے اللہ رب العالمین نے کم و بیش 124,000 پیغمبروں کو اس دنیا کے اندر مبعوث فرمایا درود و سلام نازل ہو ان انبیاؤں پر ان پیغمبروں پر خصوصاً ہمارے آخری نبی آخری رسول جناب محمد مصطفیٰ کہیے صلی اللہ علیہ وسلم پر ہزار و ہزار درود و سلام نازل ہو اللہم صلی و سلم و بارک علی محترم سامعین آج جس موضوع کو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں وہ ہے اسلام امن و امان کا پیغام میرے اسلامی بھائیو اسلام جو ہے دنیا کے اندر سب سے زیادہ پھیلنے والا مذہب ہے اور اسلام جو ہے انسان کو اخوت و محبت کا اور اسی طریقے سے انسانیت کا درس دیتا ہے بھائی چارگی کی دعوت دیتا ہے اسی لئے آپ دنیا کے اندر جتنے ادیان جتنے مذاہب اور جتنے دین پائے جاتے ہیں سب سے زیادہ پھیلنے والا سب سے زیادہ جو دین اور جو مذہب قبول کرنے والا دین ہے وہ مذہب اسلام ہے میرے بھائیو میں آپ کو تمہیدن اور کچھ بات اپنی آغاز کرنے سے پہلے اپنی بات کو شروع کرنے سے پہلے
کچھ تمہیدی بات آپ کے سامنے گزار کرنا چاہتا ہوں. آپ دیکھیں 9/11 کے بعد ورلڈ ٹریڈ سینٹر کو گرائے جانے کے بعد یا گرنے کے بعد اسلام جس تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے اور اسلام کو جس تیزی کے ساتھ لوگ قبول کر رہے ہیں ہم اور آپ اس کو اچھی طریقے سے جانتے ہیں. لیکن یہود و نصارہ تن کے گورے من کے کالے, جسم کے اعتبار سے گورا لیکن من کے اعتبار سے پکا کالا, ان لوگوں نے اسلام کو روکنے کے لیے, مذہب اسلام سے لوگوں کو روکنے کے لیے طرح طرح کے ہیلے اور طرح طرح کی سازشیں اپنائیں. میں ان سازشوں کا بھی آپ کے سامنے ذکر کروں گا, کیونکہ جب اسلام تیزی سے پھیلنا شروع ہوا لوگ جوق در جوق اسلام قبول کرنے لگا, لوگ جوق در جوق گروہ در گروہ اسلام میں داخل ہونے لگا, کفار کے حواس اور کفار کی نیندیں اڑ گئی اور ان کی چودراہٹیں, ان کی بادشاہتیں اور اسی طرح ان کی کرسیاں ڈگمگانے لگیں. تو اسلام جو امن کا تعلیم دیتا ہے, اسلام جو محبت کی تعلیم دیتا ہے, اسلام جو بھائی چارگی کا اور اسی طریقے سے امن و آشتی کا پیغام دیتا ہے, اس کے لیے طرح طرح کی حیلے, طرح طرح کی سازشیں, طرح طرح کے پلاننگیں اس کے لیے کی گئی. بہرحال میرے بھائیوں, آپ کو معلوم ہے کہ حال ہی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس طریقے سے ان کے خلاف فلمیں بھی بنائی گئی, اور آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ کارٹون بھی بنایا گیا, اور اسی طریقے سے آپ نے تو یہ بھی سنا ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دہشت گرد کی شکل میں, ٹیرورسٹ کی شکل میں پیش کیا گیا. باور کرانا یہ مقصود ہے میرے بھائیوں کہ اسلام جو ہے امن و آشتی کا مذہب نہیں ہے, اسلام جو ہے امن و شانتی کا دین نہیں ہے. لوگوں میں یہ باور کرانا مقصود ہے, لوگوں کو یہ تصور دلانا مقصود ہے کہ اسلام میں کوئی شانتی, اسلام کے اندر پیس اور اسی طریقے سے سکون نام کی کوئی چیز نہیں ہے. بہرحال میں آپ کو اور بتاتا چلوں کہ مذہب اسلام کے پیغام کو اور دوسرے مذاہب کو اگر سرسری نظر سے آپ اسٹڈی کریں اور مطالعہ کریں تو آپ کو بخوبی معلوم ہو جائے گا کہ اسلام جو ہے امن و آشتی کا پیغام دیتا ہے, اور اس کے لیے اسلام نے ایسے اصول و ضوابط مقرر کیے ہیں جو دوسرے مذاہب میں آپ کو نہیں ملے گا, جو دوسرے مذاہب میں آپ کو معلوم بھی نہیں ہوگا. ایسے مذہبی اسلام نے ایسے اصول, ایسے مذہبی اسلام نے ایسے طریقے, ایسے اسلام نے احکام اور ضوابط مقرر کیے ہیں جو دوسری مذاہب میں آپ کو نہیں ملے گا. اسی لیے اسلام جو ہے اخوت کا, اسلام جو ہے بھائی چارگی کا, اسلام جو ہے انسانیت کا, اسلام جو ہے مساوات اور برابری کا درس دیتا ہے. تو میرے بھائیوں, مذہب اسلام جو ہے اسی طریقے سے پھیلا اور اسی طریقے سے لوگ جوق در جوق اسلام قبول کیا. میرے بھائیو, آئیے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اسلام کو دہشت گرد کہنے والے اپنی تاریخ کو پڑھ کر دیکھیں کہ ان کے ہاتھ کتنے کروڑوں انسان کے خون سے رنگے ہوئے ہیں. میں آپ کو بتاتا چلوں اس کی مختصر سی تاریخ, تمہیدن میں آپ کو گزار کرتا چلوں کہ پہلی جنگ عظیم اور اسی طریقے سے دوسری جنگ عظیم, جس کو فرسٹ ورلڈ وار کہا گیا اور سیکنڈ ورلڈ وار کہا گیا, اس میں کتنے انسانوں کو تباہ اور برباد کیا گیا, کتنے انسانوں کا خون بہایا گیا, کتنے انسانوں کو قتل کیا گیا, آپ کو بخوبی معلوم ہے. اسی طریقے سے ہیروشیما اور ناگاشا کے اوپر کیا نہیں کیا, ایٹم بم گرا کر صفائے ہستی سے مٹا دیا گیا. ابھی بھی وہاں کے بچے یا ابھی بھی وہاں کے جو طفل جو پیدا ہوتے ہیں میرے بھائیو, اندھے اور لنگڑے پیدا ہوتے ہیں. اسی طریقے سے میرے بھائیو, اور جنگ عظیم کی بات بتاؤں, جنگ آزادی جو 1847 اور اسی طریقے سے 1857 میں جو جنگ آزادی میں مسلمانوں نے حصہ لیا تھا, آپ کو اور اس سے بڑھ کر بتاؤں, تن کے گورے من کے کالے کلکتہ آئے, ایسٹ انڈیا کمپنی کے بہانے سے تجارت ڈالنے کی غرض سے آیا اور مسلمانوں کے اوپر اور اسی طریقے سے ہندوستان کے اوپر راج کرنے لگا, اور جو اس کے خلاف آواز اٹھایا, سب سے پہلے مسلمانوں نے آواز اٹھائی اور مسلمانوں کو چن چن کر کے قتل کیا, مسلمانوں کو چن چن کر اس کو قتل کر ڈالا. اور بہرحال ہزاروں, اور تاریخ نگاروں نے تو لکھا ہے کہ 27,000 مسلمانوں کو شہید کیا, 27,000
ہزار مسلمانوں کو قتل کیا، اسی طریقے سے 1992 میں بوسنیا میں 2.5 لاکھ مسلمان کو، یعنی 250 لاکھ مسلمانوں کو شہید کیا، اور اسی طریقے سے 2001 کی اگر تاریخ کو اٹھا کر دیکھیں گے، امریکہ بدماشوں نے افغانستان کے اوپر وہ ایٹم بم گرایا اور وہاں کو کھنڈرات میں تبدیل کر دیا اور وہاں کے لوگوں کو چین سے اور اسی طریقے سے سکون سے محروم کر دیا۔ میرے بھائیوں، اسی طریقے سے سامعین، میں آپ کو یہ مختصراً عرض یہ کرتا چلوں، مختصراً آپ کے سامنے یہ تمہیداً بات اس لیے میں نے عرض کیا میرے بھائیوں کہ مذاہب جو ہے دنیا کے اندر جتنے پائے جاتے ہیں، جتنے ادیان آپ کو ملیں گے، تمام ادیان میں اور تمام مذاہب میں مذہب اسلام جو ہے امن و آشتی کا پیغام دیتا ہے سوائے اور مذاہب کے۔ اس لیے مذہب اسلام کو روکنے کے لیے، مذہب اسلام کی پابندی کے لیے طرح طرح کے ہیلے اور طرح طرح کی پابندیاں عائد کی۔ آئیے میں آپ کو بتاؤں قرآن کریم کی آیت کی روشنی میں کہ مذہب اسلام کیسے امن و آشتی کا پیغام دیتا ہے اور مذہب اسلام کیسا امن و شانتی کا درس دیا کرتا ہے۔ میرے بھائیو، قرآن کی چند آیتیں آپ کے سامنے بتاؤں اور چند آیتیں آپ کو پڑھ کر کے سناؤں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا ہے، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة ولا تتبعوا الشیطان، یعنی اے لوگو اسلام کے اندر پورے پورے طور پر داخل ہو جاؤ، ولا تتبعوا خطوات الشیطان، اور شیطان کے نقص قدم پر نہ چلو۔ یہاں میں آپ کو اس آیت سے یہ استدلال کرنا چاہتا ہوں کہ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم، سلم کا معنی ہوتا ہے پیس، سلم کا معنی ہوتا ہے امن و چین، پیس سلم کا معنی ہوتا ہے سکون اور شانتی۔ اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں اشارہ کیا کہ اے مسلمانوں، اسلام کے اندر پورے کے طور پر داخل ہو جاؤ، اس لیے کہ اسلام امن و شانتی کا پیغام دیتا ہے، اسلام اخوت و محبت کا پیغام دیتا ہے، اور ان ہمسائے اور برابر کا درس دیا کرتا ہے، اور اسی طریقے سے میرے بھائیو انسانیت کا بھی درس دیا کرتا ہے۔ اسی طریقے سے دعوت و مبلغین کے لیے، آپ جیسے اور ہم جیسے لوگوں کے لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا، ادعو سبیل ربک بالحکمت والموعدۃ الحسنا، یعنی لوگوں کو بھلائی اور لوگوں کو حکمت اور لوگوں کو اچھے انداز سے بلانے کا حکم دیا ہے اور احسن طریقے سے بلانے کا حکم دیتے ہوئے کہا ہے، وجادلہم باللتی ہی احسن، اور لوگوں کو بلاؤ تو احسن انداز سے بلاؤ، اچھے انداز سے بلاؤ اور بہترین اخوت و محبت کے ساتھ لوگوں کو بلاؤ۔ یہ ہے مذہب اسلام کا سکون، یہ ہے مذہب اسلام کے امن و شانتی کا پیغام جو تمام انسانیت کے نام پر ہے۔ تو میرے بھائیوں، اللہ رب العالمین نے لوگوں کو بلانے کی بھی حکم دیا ہے تو اس میں بھی بھائی چارگی کا پیغام بتایا اور امن و سکون کو برقرار رکھنے کے لیے کہا، یہ نہیں کہ زبردستی، یہ نہیں کہ توعن اور کرہن، لا اکراہ فی الدین، ہمارے مذہب اسلام میں زبردستی نہیں ہے، کسی کے پاس اسی طریقے سے جزر و توبیق بھی نہیں ہے۔ تو میرے بھائیو، دین میں اور ہمارے مذاہب میں، ہمارے اسلام میں کیا ہے؟ اخوت ہے، بھائی چارگی ہے، انسانیت کا درس دیتا ہے۔ اسی لیے تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ لوگوں کو اچھے انداز سے بلاؤ، لوگوں کو محبت کے انداز سے بلاؤ، اور اسی طریقے سے اس بات کا بھی خیال کرنے کے لیے کہا ہے، اس بات کی بھی تعلیم دیا ہے، وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدُوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، یعنی جب آپ کسی سے بات کرو، کسی نان مسلم یا غیر مسلم سے تکلم کرو، بات چیت کرو، تو ان کے مذاہب کے خداؤں کو، ان کے بتوں کو یا ان کے معبودوں کو برا بھلا نہ کہو، اس لیے کہ فَيَسُبُّ اللَّهَ بِغَيْرِ علم، وہ آپ کے خدا کو، وہ آپ کے رب کو، آپ کے الہ کو، وہ بھی بغیر علم کے، انجانے اور جاہلانہ میں آپ کے رب کو بھی گالی دے گا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ مذہب اسلام میں مسلمانوں کو کس طریقے سے امن و سکون کا پیغام دیا ہے کہ غیر مسلم کو برا بھلا نہ کہو، غیر مسلم کے خداؤں کے تک برا بھلا نہ کہو، اس لیے کہ اگر آپ ان کے خداؤں کو، آپ اس کے خداؤں کو برا بھلا کہیں گے تو بغیر
انجانے میں اور بغیر جاہلانہ میں آپ کی خداؤں کو آپ کے رب کو بھی وہ برا بھلا کہے گا۔ تو میں اس آیت سے یہ استدلال کرنا چاہتا ہوں، میرے بھائیوں، مذہب اسلام میں امن و سکون کا درس دیا ہے، امن و آشتی کا پیغام دیا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے دوسری جگہ میں ارشاد فرمایا ہے، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین باللہ شہداء بالقسط ولا یجرمنکم شنان قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى۔ یعنی اے لوگوں جو ایمان لے کر آئے ہو، اے لوگوں جو اسلام کے اندر داخل ہوئے ہو، کس بات کی وضاحت کی؟ قوامین باللہ، اللہ رب العالمین کے لیے درست بات کہنے کی عادت ڈالو، اور کسی قوم کی دشمنی، کسی قوم کی عداوت تمہیں ناانصافی پر برانگیختہ نہ کرے، ناانصافی کرنے پر آمدہ نہ کرے۔ یہ اسلام کی تعلیم ہے میرے بھائیو، یہ اسلام کے امن و آشتی کا پیغام ہے کہ ماننے والوں کو اور اسلام کے قبول کرنے والوں کو یہ پیغام دیتا ہے، کسی قوم کی عداوت، کسی قوم کی دشمنی ناانصافی پر آمدہ نہ کرے، ناانصافی کرنے پر آپ کو برانگیختہ نہ کرے۔ یہ مذہب اسلام کی تعلیم ہے، اور کسی مذہب میں آپ کو یہ تعلیم نہیں ملے گا، اور کسی مذہب میں یہ چیزیں آپ کو نہیں ملے گی۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے دوسری جگہ میں ارشاد فرمایا ہے، من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا۔ اگر کوئی ایک انسان کو قتل کرتا ہے، کسی ایک انسان کا خون بہاتا ہے، گویا کہ تمام انسان کے خون بہانے کے مترادف ہیں، تمام انسانیت کے قتل کے مترادف ہیں۔ اس لیے مسلمانوں کو یہ پیغام دیا، مذہب اسلام میں مسلمانوں کو یہ تعلیم دیا کہ خون خرابہ نہ کیا جائے، ناحق کسی کا خون نہ بہایا جائے، ناحق کسی کو نہ قتل کیا جائے، ناحق کسی کو نہ مرڈر کیا جائے۔ یہ مذہب اسلام کی تعلیم ہے، یہ مذہب اسلام کی امن و آشتی کا پیغام ہے، امن و شانتی کا درس ہے میرے بھائیوں، جو آپ کے لیے اور ہمارے لیے باعث عبرت ہے اور باعث موعظت بھی ہے۔ تو میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں اس آیت سے کہ بغیر کسی سبب کے، بغیر کسی وجہ کے، بغیر کسی ریزن کے کسی آدمی کا خون بہانا یہ اللہ کے نزدیک ناقابل معافی جرم ہے۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے دوسری جگہ میں ارشاد فرمایا ہے، اگر کسی انسان کا کوئی خون بہاتا ہے تو اللہ رب العالمین کی اس کے اوپر لعنت برستی ہے، اور اسی طریقے سے فرشتوں کی بھی لعنت ہوتی ہے، اور اسی طریقے سے جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں اس کی جگہ ہوتی ہے۔ میرے بھائیوں، بتلانا یہ مقصود ہے، آپ کو کہنا یہ مقصود ہے میرے بھائیوں کہ اسلام جو ہے امن و آشتی کا پیغام دیتا ہے، خون خرابے کی تعلیم نہیں دیتا ہے۔ تو مندرجہ آیتوں سے اور اسی طریقے سے جو میں نے آپ کے سامنے آیتوں کو پڑھا، آیتوں کو میں نے جو تلاوت کی، تو اس تمام آیتوں کا لبی لباب، تمام آیتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ اسلام جو ہے امن کا، اسلام جو ہے بھائی چارگی کا، اسلام جو ہے محبت کا، اسلام جو ہے شانتی کا درس دیا کرتا ہے۔ اسی طریقے سے میرے بھائیوں، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت سے سرفراز کیا گیا، آپ کو جب نبوت ملی، اس وقت کی امن و شانتی کے نام کا کوئی نام نشان نہیں تھا۔ یعنی آپ کو جب نبی بنائے، آپ کو جب نبوت ملی، آپ عرب کے معاشرے کا اسٹڈی کیجئے گا، آپ معاشرے کا جائزہ لیجئے اور کتابوں میں پڑھیے کہ اس وقت نام امن نام کی کوئی چیز نہیں تھی، اور اسی طریقے سے شانتی نام کی کوئی چیز نہیں تھی۔ لیکن میرے بھائیوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات نے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ نے تمام عرب کے معاشرے کو اور اسی طریقے سے معاشرے میں ایک انقلاب لے کر کے آیا، اور آپ کی تعلیمات پر لوگ عمل کرنے لگے، جوق در جوق اسلام قبول کرنے لگے۔ تو بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب کے معاشرے کو چینج کیا، عرب کے معاشرے کو تبدیل کیا۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 23 سالہ نبوی زندگی کا آپ مطالعہ کیجئے، آپ کی زندگی کے ہر گوشے میں، آپ کی زندگی کے ہر پہلو میں آپ کو امن و سلامتی کا پیغام ملے گا۔ آپ
آپ نے کبھی بھی بدامنی کی طرف، کبھی بھی آپ نے خون خرابی کی طرف آپ نے اقدام نہیں کیا، آپ نے قدم نہیں بڑھایا، آپ کو میں چیلنج کے طور پر کہتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سالہ زندگی میں جو رحمت و محبت، اخوت و بھائی چارگی کا درس دیا، کسی اور مذہب میں، کسی اور دین میں، کسی اور چیزوں میں آپ کو نہیں ملے گی۔ اسی لیے میرے بھائیوں، مکی دور کی زندگی کا آپ مطالعہ کیجئے، مکی زندگی کا آپ مطالعہ کیجئے، آپ کو معلوم ہوگا کہ مکے کے لوگ، عرب کے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت و دیانت کو دیکھ کر آپ کو امین بھی کہتے تھے، آپ کو صادق بھی کہتے تھے۔ اور صادق کا معنی ہوتا ہے سچا، اور امین کا ایک معنی یہ ہوتا ہے، امین یعنی اسی طریقے سے امن و امان والا۔ اسی لیے آپ کے پاس آ کر لوگ امانتیں جمع کیا کرتے تھے، آپ کے پاس آ کر لوگ خزانے بھی رکھتے تھے، آپ کو اسی لیے امین اور صدیق کا خطاب دیا گیا۔ اسی لیے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ پہاڑ میں چڑھ کر لوگوں کو دعوت دیتے ہیں اور لوگوں کو کہتے ہیں کہ اے لوگوں، میں یہاں ایک بات بتانے والا ہوں، بتاؤ اگر میں اس کو کہوں اور اس کو آپ کے سامنے بیان کروں کہ آپ لوگ میری بات کی تسلیم اور میری بات کی تصدیق کرو گے؟ تمام کے تمام لوگوں نے کہا تھا، بیک زبان ہو کر کے کہا تھا کہ آپ کو ہم نے کبھی بھی امانت میں خیانت کرتے ہوئے نہیں پایا، اور آپ کو کبھی جھوٹ بولتے ہوئے نہیں پایا، اور آپ کو کبھی اس طریقے سے دروغ گوئی میں نہیں پایا۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت لوگوں سے کہا تھا، جب مجھے اتنا سچا اور اتنا صداقت اور اتنے سچا تسلیم کرتے ہو تو میں کہتا ہوں کہ ایک اللہ کو مان لو، ایک اللہ کے اوپر ایمان لے کر گیا ہو۔ تو میرے بھائیو، تمام لوگوں نے آپ کی بات کو انکار کیا اور آپ کو یہ کہا ما جربنا علیک کذبا یا رسول اللہ، آپ کے لیے بربادی ہو، کیا آپ نے ہم کو اسی لیے جمع کیا؟ تو میرے بھائیو، عرب کے لوگ آپ کو امین کہتے تھے، آپ کو سکون اور شانتی کا خطاب دیا، آپ کو صدیق کے لقب سے آپ کو یاد کیا۔ اسی طریقے سے آپ کو مکے کے لوگوں میں امن اور امان کیسے آپ کو دیکھنے ملے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب طائف گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب طائف کا سفر کیا، آپ کو وہاں بھی امن و امان آپ کو دیکھنے کو ملے گا۔ وہ کیسے، میں مختصراً عرض کرتا چلوں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح دعوت و تبلیغ کا آغاز کیا، لوگوں کو ایک اللہ کی بات بتائی، لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے، لوگ آپ کے دشمن ہو گئے، لوگ آپ کو مارنے پہ آ گئے، لوگ آپ کو قتل کرنے کی سازشیں کرنے لگے، لوگ آپ کو مرڈر کرنے کی پلاننگ کرنے لگے۔ میرے بھائیوں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے نہیں ہٹے، اس لیے کہ اس دین کے اندر امن ہے، اس دین کے اندر شانتی ہے، اس دین کے اندر چین ہے، اس دین کے اندر سکون ہے، اس دین کے اندر اطمینان ہے میرے بھائیوں۔ اور اس کے بعد جب آپ طائف کا سفر کرتے ہیں، آپ جب طائف کا رخ کرتے ہیں، وہاں کے اوباشوں نے، وہاں کے خبیثوں نے، وہاں کے درندوں نے ایسا درندہ نما صفت کا اظہار کیا کہ آسمان سے پہاڑوں کے بھی فرشتے آئے اور آ کر کے آپ سے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے اجازت دیجئے، آپ مجھے حکم کیجئے ان اوباشوں کو اور طائف کے درندوں کو میں پہاڑوں کے درمیان پیس دوں گا، میں پہاڑوں کے درمیان کچل دوں گا۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی بدامنی کی طرف، کبھی بھی لوگوں کو بگاڑنے کی طرف، کبھی بھی لوگوں کو مارنے کی طرف آپ نے اقدام نہیں کیا، اس لیے کہ اسلام جو ہے امن و شانتی کا پیغام دیتا ہے۔ آپ نے ایک جملہ کہا تھا کہ یہ لوگ اگر ایمان نہیں لائیں گے، یہ لوگ اگر اسلام قبول نہیں کریں گے، میں اللہ سے امید کروں گا کہ ان کے نسل اسلام قبول کر کے اسلام کے مطابق عمل کریں گے۔ اس لیے کہ اسلام جو ہے امن و آشتی کا پیغام دیتا ہے اور چین و سکون والا دین ہے، تو مذہب اسلام ہے۔ میرے بھائیوں، میں یہاں ایک بات یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ آج مسلمان کو نہتے شمار کرتے ہیں، آج مسلمانوں کو کمزور شمار کرتے ہیں، آج مسلمانوں کو اس طریقے سے کمزور طبقے میں شمار کیا جاتا ہے۔ نہ میرے بھائیوں، مسلمان کے اندر اگر ایمان آ جائے، مسلمان کے اندر اگر توحید آ جائے، مسلمان کے اندر اگر اسلام آ جائے، تو جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر آسمان کے فرشتے آئے، اسی طریقے سے جنگ بدر کی طرح ہمارے اوپر بھی تعین و نصرت کے لیے آسمان سے فرشتے اتر سکتے ہیں۔ لیکن شرط یہ ہے کہ ہمارے اندر ایمان ہو، ہمارے اندر توحید ہو، ہمارے اندر اسلام
پیغام ہو تب جا کر اسی نصرت اور ایسی ہمارے اوپر مدد ہو سکتا ہے۔ تو میرے بھائی مسلمان نہتے نہیں ہے، مسلمان کمزور نہیں ہے، مسلمان اس طریقے سے کمزور نہیں ہے جو آج لوگ یہ باور کراتے ہیں، آج لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ مسلمان کو اس دنیا کے اندر خاص کر کے ہندوستان میں کوئی جگہ نہیں ہے، اس کو ہندوستان چھوڑ کر پاکستان جانا چاہیے۔ نہ میرے بھائیوں، آپ اپنے عقیدے کو مضبوط کیجئے، آپ اسلام میں داخل ہوئیے، ادخلوا فی السلم کافا پورے کے پورے طور پر، اور اسی طریقے سے پورے کے پورے انداز سے داخل ہونا ہے۔ یہ نہیں کہ کچھ چیزوں کو اپنایا اور کچھ چیزوں کو چھوڑ دیا۔ تو مسلمان کمزور نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر آسمان سے پہاڑوں کے فرشتے آئے تو یقیناً ہمارے اوپر بھی اللہ رب العالمین کی نصرت، اللہ رب العالمین کی مدد ہمارے اوپر بھی نازل ہو سکتی ہے، یہ ناممکن نہیں ہے۔ تو میں یہ بات بتا رہا تھا کہ مکے کی زندگیوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکی دور میں کبھی بھی بد امنی نہیں پھیلائی، کبھی بھی لوگوں کو برا نہیں چاہا، کبھی بھی لوگوں کا خراب نہیں چاہا، بلکہ آپ نے جب بھی مطالبہ کیا امن و آشتی اور سکون و اطمینان کی طرف قدم بڑھایا۔ آپ کو صلح حدیبیہ کا بھی واقعہ معلوم ہوگا، آپ نے بارہا سنا ہوگا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سن 6 ہجری میں عمرہ کے نیت سے، عمرہ کے ارادے سے چلتے ہیں، صحابہ کرام کو لے کر روانہ ہوتے ہیں، لیکن حدیبیہ ایک مقام ہے، حدیبیہ ایک جگہ ہے، اس جگہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار مشرکین روک لیتے ہیں اور کہتے ہیں آپ کو عمرہ کرنے نہیں دیا جائے گا، بلا سبب، بغیر کسی وجہ، بغیر کسی ریزن کے آپ کو روک لیا جاتا ہے، آپ کو کہتے ہیں جانے نہیں دیا جائے گا۔ یہ امن و سلامت کا پیغام تھا کہ آپ نے ان کی طرف اقدام نہیں کیا۔ آپ چاہتے تو آپ اپنا ہتھیار اٹھا سکتے، آپ چاہتے تو انتقام لے سکتے تھے، لیکن کفار سے کمپرومائز کرتے ہیں، کفار مشرکین سے مصالحت کرتے ہیں اور بیٹھ کر بات کرتے ہیں، اور ان باتوں میں، ان شرائط میں، ان معاہدوں میں ایک معاہدہ اور ایک شرط یہ بھی رہتا ہے کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس سال عمرہ نہیں کر پائیں گے۔ دوسری ایک شرط یہ رہتی ہے کہ آپ کے مسلمان اگر ہمارے ملک میں آ جائے، یعنی کوئی اسلام قبول کرنے کے بعد ہمارے ملک میں آ جائے تو ہم اس کو واپس نہیں کریں گے، ہم اس کو نہیں لوٹائیں گے۔ لیکن اگر ہمارے بستی کے کوئی آدمی آپ کی بستی میں اگر چلے جائے، اگر آ جائے تو ان کو آپ واپس کریں گے، ان کو آپ لوٹائیں گے، ان کو آپ واپس کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، اجلہ صحابہ کرام موجود ہے، اور یہ جو بات ظاہراً خلاف نظر آئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس بات کو تسلیم کیا کہ یقیناً ہم آپ کے انسان کو یا آپ کے آدمی کو، آپ کے شخص کو ہم لوٹائیں گے، لیکن ہمارے آدمی آپ نہ لوٹائیں۔ حضرت عمر فوراً کھڑے ہوئے، حضرت عمر فوراً اٹھ کھڑے ہوئے اور کہا کہ اس فیصلے کو ہم تسلیم نہیں کریں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما، عمر اسی میں ہماری کامیابی ہے، اسی میں ہماری بھلائی ہے، اسی میں ہماری خیر خواہی ہے۔ میرے بھائیو، آپ اپنی زندگی میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کبھی بھی لوگوں کا برا نہیں کیا اور کبھی بھی خون خرابی کے اقدام نہیں کیا، آپ نے لوگوں کا بھلا چاہا، آپ نے لوگوں کی خیر خواہی کی، آپ نے لوگوں کو انسانیت اور محبت کا درس دیا۔ حضرت عمر آپ کے کہنے پر بیٹھ گئے، اس کے بعد جب راستے سے واپس ہو رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ملک کی طرف جا رہے تھے، اللہ نے آسمان سے وحی نازل کی، اللہ رب العالمین نے قرآن کی آیتیں نازل کی اور کہا انا فتحنا لکا فتحا مبینا، یعنی صلح حدیبیہ کی کمپرومائز کو، صلح حدیبیہ کی تکلم اور بات چیت کو اور معاہدے کو اللہ نے اس کو فتح سے تعبیر کیا اور کامیابی سے تعبیر کیا۔ میرے مسلمان بھائیوں، میں آپ کو اس واقعے سے ایک بات یہ بتلانا چاہتا ہوں، اگر کوئی آپ کو دبانا چاہے، کوئی آپ کو مارنا چاہے، کوئی آپ کو ستانا چاہے، کوئی آپ کو تکلیف کر دینا چاہے، کوئی آپ کو برا الزام لگانا چاہے، وقتی طور پر اس کے اوپر صبر کیجئے، وقتی طور پر آپ اقدام نہ کیجئے، فوراً جذبات میں آ کر، فوراً غصے میں آ کر آپ نہ لڑیے، آپ نہ قدم بڑھائیے، آپ اپنے ہاتھ کو نہ اٹھائیے۔ یہ نبی کریم
کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلیم ہے، آپ کا اسوہ اور آپ کا نمونہ ہے۔ اسی لئے تو آپ کے بارے میں کسی شاعر نے کیا خوب کہا کہ ظالم سے لیا نہ ظلم کا بدلہ، کسی وقت مارا بھی تو اخلاق کی تلوار سے مارا۔ میرے بھائیو، آپ کی 23 سالہ زندگی امن و امان کی تعلیم دیتا ہے، محبت و بھائی چارگی کی تعلیم دیتا ہے، لیکن آج ہم مسلمان اس کو بالائے طاق رکھ دیئے، پسے پشت ڈال دیئے۔ نہ میرے بھائیو، اس کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ دنیا کچھ بھی کہے، دنیا آپ کو کچھ بھی بولے، دنیا آپ کو دہشتگرد کہے، دنیا آپ کو بدنام کرتے رہے، نہ میرے بھائیو، دنیا کتنے دن تک کہے گی؟ جا الحق و زہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، حق آئے گا اور باطل پیدا ہوا ہے مٹنے ہی کے لیے۔ آپ نے فتح مکہ کے موقع پر کہا تھا، آپ نے فتح مکہ کے موقع پہ اعلان بھی کیا تھا کہ آج میں نے باطل کو اپنے قدم کے نیچے دبوستا ہوں اور اسی طریقے سے باطل رسم و رواج کو ختم کرتا ہوں۔ اور یہ بھی کہا تھا کہ من دخل دار ابی سفیان فہو آمن، وہ ابو سفیان جو آپ کو مارنے کی، آپ کو قتل کرنے اور آپ کو ختم کرنے کی سازشیں اور پلاننگ کیا کرتا، لیکن ابھی تک مسلمان نہیں ہوا تھا۔ اس فتح مکہ کے کامیابی کے بعد آپ اسلام قبول کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود امن و محبت کی تعلیم کیسے دیتے؟ امن و بھائی چارگی کی تعلیم آپ نے کیسا دیا؟ اور کہا کہ جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہوگا وہ امن و امان میں ہوگا۔ اور یہ بھی کہا، میں جاہلیت کے رسم رواج کو آج میں نے ختم کیا، اس لیے کہ عرب کے معاشرے میں ایسی جہالت اور ایسی نادانی، بات بات میں لڑنا، بات بات میں فساد پھیلانا، بات بات میں تلواریں میان سے نکال لینا، لوگوں کے اوپر ہاتھا پائے کرنا، ان لوگوں کا دستور اور ان لوگوں کی شیوا اور عادت تھی۔ لیکن آپ نے امن کے نام سے آپ نے وہ مشن جاری کیا، امن کے نام سے وہ پیغام لوگوں کے دلوں میں عام کیا کہ اکیلے آپ نے پوری دنیا کے اندر انقلاب اور چینجنگ لایا۔ اسی امن اور محبت کی وجہ سے آپ کی تعلیم پوری دنیا کے اندر پھیلی۔ میرے بھائیوں، میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں، جب لوگوں نے جوخ در جوخ اسلام قبول کرنا شروع کیے، گروہ در گروہ اسلام میں داخل ہونے لگے، میں نے ابتدان آپ سے میں نے یہ کہا کہ لوگوں نے حیلے اور پلاننگ کرنا شروع کر دیے۔ یہود و نصارہ جی اسلام کا پکا دشمن ہے، وہ لوگ آپ کو کارٹون، وہ لوگ آپ کو دہشتگرد، وہ لوگ آپ کو اسی طریقے سے ایسی ایسی چیزیں آپ کے خلاف بنائے جو آپ کو زیب نہیں دیتا۔ عرب کے معاشرے کی حالات دیکھیے، آپ جب قرآن کی باتیں سناتے، آپ جب قرآن کی بات بتا تو کیا کہتے؟ آپ ساحر ہیں، کیا کہتے؟ آپ پاگل ہیں، کیا کہتے؟ آپ دیوانے ہیں، اسی طریقے کے القاب دیا کرتے تھے۔ تو اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آج کے دور میں تعلیمات کو روکنے کے لیے، تعلیمات کو ختم کرنے کے لیے، تعلیمات کو منہدم کرنے کے لیے ایسے ایسے پلاننگ کرتے ہیں، ایسے ایسے سازشیں اپناتے ہیں، ایسے ایسی ترکیبیں اپناتے ہیں۔ تو آپ اور ہم اچھی طریقے سے جانتے ہیں، آج مسلمانوں کو چن چن کر، آج مسلمانوں کو، اچھے اچھے مسلمانوں کو نشانہ بنا کر کے اس کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو میرے بھائیو، یہ آج کی تاریخ نہیں ہے، یہ آج کے دور کی بات نہیں ہے، بلکہ ان اوباشوں کی اور ان درندہ صفت نما انسانوں کی ایک تاریخ رچی ہے اور تاریخ ہے۔ میرے بھائیو، نبی کے زمانے میں سے پلاننگ کیا کرتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجود میمن کو ختم کرنے کی سازشیں کی، کبھی تو زینب نامی یہودی عورت نے آپ کو زہر دیا، آپ کو زہر دے کر کھانا کھلا کر مارنے کی سازش کی، آپ کے ساتھ ہی مر گئے، لیکن اللہ نے آپ کو بچا لیا۔ اللہ جس کو چاہے مار موت دے، اللہ جس کو چاہے زندہ رکھے، یہ تو اللہ کے اختیار میں ہے۔ شرط یہ ہے کہ ایمان مضبوط کرے، شرط یہ ہے کہ اسلام میں پورے کے پورے طور پر داخل ہوں۔ تو میرے بھائیوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی مجلس قائم کرتے، جب کوئی محفلیں منعقد کرتے، جب کوئی وعظ و نصیحت کی مجلسیں رچاتے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں آ کر تالیاں اور سیٹیاں بجایا کرتے، اور کفار مشرکین کو کہتے کہ تالیاں اس لیے بجانا، سیٹیاں اس لیے بجانا کہ لا تسمعوا لہذا القرآن، اس قرآن کو یہ لوگ نہ سن سکیں، اس قرآن کی آواز کانوں تک نہ آ سکے، دلوں کے اندر رچ بس نہ جائے، اس لیے تالیاں اور سیٹیاں بجایا کرتا۔ یہ ایک پلاننگ اس دور میں کیا کرتے، یہ پلاننگ اس دور میں کیا کرتے۔ اسی طریقے سے ایک پلاننگ میں جب کامیاب
کامیاب نہیں ہوا، دوسرا پلان، دوسری حربے، دوسری شادی سے اپنایا۔ وہ کیسے میرے بھائیوں؟ ایک شخص صبح اسلام قبول کرتا تھا، ایک شخص صبح اسلام میں داخل ہوتا تھا اور پلاننگ کے تحت شام کے اندر شام کے وقت اسلام سے پھر جایا کرتا تھا، تاکہ لوگوں کو یہ باور کرایا جا سکے، لوگوں کو یہ کہا جا سکے کہ اسلام میں امن و شانتی نہیں ہے، اس لیے میں نے اسلام سے پھر گیا، اسلام سے برگستہ ہو گیا، اسلام کو میں نے چھوڑ دیا۔ جب اس میں بھی کامیاب نہیں ہوئے، اس کے اندر جب وہ کامیاب نہیں ہوئے تو اور پلاننگ، اور سازشیں، اور حربے اپنائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے سے مدینے کے اندر تشریف لائے، وہاں بنو نذیر اور بنو قریظہ کا جو قبیلہ تھا، یہودیوں کا قبیلہ تھا، یہودیوں کی بستی تھی۔ آپ آتے ہی کیا کیے؟ پہلے فرصت میں لوگوں کے درمیان محبت، لوگوں میں بھائی چارگی کو عام کیا، امن و امان کی تعلیم دی، اور لوگوں سے معاہدہ بھی کیا، لوگوں سے کمپرومائز بھی کیا، اور کہا اگر ہماری مصیبت ہو، اگر ہمارے اوپر کوئی تکلیف ہو، ہمارے اوپر کوئی اسی طریقے کی پریشانی ہو، تو آپ لوگ ہمارا ساتھ دیں گے، آپ لوگ ہمارا ہاتھ بٹائیں گے، اور جب آپ کے اوپر مصیبت آئے گی، آپ کو جب تکلیف ہوگی، تو ہم آپ کا ساتھ دیں گے۔ یہ ہے اسلام کی تعلیم، یہ ہے اسلام کے امن و شانتی کا پیغام۔ اسی طریقے سے معاہدہ ہوا، اسی طریقے سے کمپرومائز دونوں کے درمیان ہوئی، مصالحت ہوئی۔ لیکن اس کے بعد غزوہ خندق کا واقعہ کو یاد کیجئے میرے بھائیوں، غزوہ خندق کا واقعہ جو پیش آیا، ابو سفیان اور عبداللہ بن ابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ میں جا رہے ہیں، آپ کے ساتھ جنگ میں شامل ہیں، جاتے جاتے راستے سے پلٹ آتے ہیں، راستے سے لوٹتے ہیں۔ مقصد یہ تھا کہ اسلام کے وجود کو، اسلام کی تعلیمات کو ختم کر دیا جائے، اسلام کو یہیں سے ملیا میٹ کر دیا جائے، اس لیے وہ لوگ اپنے راستے سے، وہ لوگ اپنے ساتھیوں سے الگ تھلگ ہو گئے۔ اور اسی طریقے سے میرے بھائیوں، جتنے غزوات ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں 7 لڑائیاں لڑی، 7 غزوات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی۔ اور آپ کو بتاتا چلوں، جتنی لڑائیاں ہوئی، جتنے غزوات ہوئے، آپ نے دفاع کے لیے کیا، آپ نے اپنے دفاع کے لیے کیا۔ آج دشمنان اسلام یہ کہتا ہے کہ اسلام دہشت، اسلام جو ہے جہاد کے ذریعے سے پھیلا، اسلام جو ہے لڑائی کے بلبوتے پھیلا۔ نہ میرے بھائیوں، آپ لڑائیوں کی آپ تاریخ کو دیکھیے، آپ قتال کی تاریخ کو دیکھیے، آپ کو کوئی ایسی لڑائی نہیں ملے گی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے اوپر ظلم و زیادتی کی غرض سے لڑائی لڑے۔ آپ نے جہاد لوگوں کو اوپر ظلم و ستم کی وجہ سے آپ نے جہاد کو بلند کیا۔ نہ میرے بھائیوں، آپ کا مقصد صرف اعلائے کلمت اللہ تھا، اسلام کی بلندی تھی، اور اس میں یہ بھی تعلیم، یہ بھی تعلیم تھی کہ لا اکراہ فی الدین، کسی کے اوپر زور زبردستی نہیں۔ اور یہ بھی تعلیم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم میں موجود ہے کہ ولا تسب الذین یدعون بغیر علم، آپ ان کے معبودوں کو، آپ ان کے الہ کو، آپ ان کے خداؤں کو، بتوں کو گالی نہ دیا کیجئے، اس لیے کہ وہ لوگ بھی آپ کے رب کو، وہ لوگ بھی آپ کی خداؤں کو گالی دیا کریں گے۔ تو میرے بھائیو، آج کے دور میں بھی، آج کے زمانے میں بھی ایسی پلاننگ ہوا کرتا ہے، ایسی سازشیں کیا کرتا ہے۔ کبھی تو بابری مسجد کو شہید کیا گیا، تو کبھی مظفر نگر میں مسلمانوں کو کاٹا گیا، تو کبھی بھی گجرات کے اندر مسلمانوں کو اسی طرح ختم کیا گیا۔ میرے بھائیو، کتنی تاریخ بتاؤں، یہ اسلام کی تعلیمات نہیں ہے، بلکہ یہ ظلم و بربریت کیا کرنے والے لوگوں کی یہ علامت ہے اور پہچان ہے۔ اسلام تو اخوت کی، اسلام تو بھائی چارگی کی، اسلام تو انسانیت کی تعلیم دیتے ہوئے فرمایا، من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا، اگر کوئی انسان کو بغیر کسی سبب کے، بغیر کسی وجہ سے ایک انسان کو مارتا ہے، ایک انسان کو قتل کرتا ہے، تو تمام انسان کے قتل کے مترادف ہے۔ تو میرے بھائیوں، یہ ہمارا مذہب اسلام کی تعلیم ہے، یہ ہمارا مذہب اسلام کا درس ہے، جو آپ کے لیے اور ہمارے لیے اسوائے نمونہ ہے۔ اسلام دہشت گردی کی تعلیم نہیں دیتا، اسلام امن و امان کی تعلیم دیتا ہے۔ اور یہ بھی تعلیم دیا، اور یہ بھی ہم کو سکھایا، اگر کوئی شخص بدلہ لینا چاہے، اگر کوئی شخص انتقام لینا چاہے،
بے دبے کسی کی موت ہوئی، بے دبے کسی کو قتل کر دیا، کسی کو اتفاق سے مار دیا گیا۔ اگر انتقام اور بدلہ لینا چاہے تو مذہبی اسلام نے یہ بھی تعلیم دیا ہے اور یہ بھی کہا ہے، اور اسی طریقے سے وضاحت کرتے ہوئے فرمایا کتبنا علیہم فیما ان فیہا ان النفس بالنفس والعین بالعین والانف بالانف والاذن بالاذن والجروح فی القصاص۔ اللہ رب العالمین نے ساتھ میں فرمایا اگر کوئی انسان کسی سے بدلہ لینا چاہے، اگر آپ کا ناک کوئی کاٹ دیا، آپ کی ناک کو کوئی توڑ دیا، آپ بدلے میں اور قصاص میں اس کا ناک توڑ سکتے ہیں۔ آپ کی آنکھ کو کوئی پھوڑا تو آپ بدلے کے طور پر آپ کیا ہے ان کی آنکھ کو پھوڑ سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے آپ کی کوئی ناک کو اور کان کو اگر کوئی کاٹا تو آپ بدلے کے طور پر کاٹ سکتے ہیں۔ یہ تو اسلام کے مساوات اور برابری کی تعلیم ہے، لیکن اللہ رب العالمین نے اس کے آگے میں فرمایا، اس کے آگے وضاحت کی کہ اگر کوئی معاف کر دے تو اس سے بہتر ہے، اگر کوئی درگزر کر دے تو اس سے بہتر ہے، بدلہ لینے سے بہتر یہ ہے کہ معاف کر دینا۔ اسی لئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف حمیدہ کو ذکر کرتے ہوئے شاعر نے یہی کہا کہ ظالم سے لیا نہ ظلم کا بدلہ، کسی وقت مارا بھی تو اخلاق کی تلوار سے مارا۔ تو میرے بھائیوں، اسی طریقے سے اگر کوئی زمین کے اندر اگر فساد پھیلاتا ہے، زمین اطمینان اور سکون اور اسی طرح لوگ اتفاق و اتحاد سے رہتے ہیں اور مل جل کے بھائی چارگی سے لوگ جیتے اور رہتے اور بستے ہیں، اگر کوئی وہاں خون خرابہ پھیلاتا ہے، اسلام کی تعلیم یہ ہے انما جزاء الذین یحاربون اللہ فی الارض یتقطعون ایدیہم وتقطعون ایدیہم۔ اگر کوئی اس طریقے سے خون خرابہ کرتا ہے، زمین کے اندر فساد پھیلاتا ہے، تو اسلام کی تعلیمات یہ ہے، اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ اس کو قتل کر دیا جائے، یا اس کو مار دیا جائے، یا اس کو سولی پہ لڑھا دیا جائے۔ اگر کوئی اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات کے خلاف عمل کرتا ہے، زمین کے اندر سکون ہے، زمین کے اندر اصلاح ہے، زمین کے اندر لوگ اطمینان سے رہتے اور بستے ہیں، لوگوں میں اس طرح خون خرابہ پھیلائے، لوگوں میں اس طریقے سے لڑائیاں لڑائے، تو اسلام کی تعلیمات یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے باغی کو قتل کر دینا چاہیے، اس کو سولی پہ چڑھا دینا چاہیے۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها، زمین کے اندر اصلاح ہونے کے بعد، زمین میں لوگ سکون میں رہنے کے ساتھ ساتھ کوئی فساد نہ پھیلائے، کوئی بغاوت نہ کرے، کوئی دہشت گردی نہ پھیلائے۔ اور اسی لیے فرمایا اللہ رب العالمین نے وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ۔ اگر کوئی ایک مومن کو کوئی قتل کرتا ہے، ایک مسلمان کو کوئی شہید کرتا ہے، تو اس کی سزا کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ، اس کا بدلہ اور اس کا ٹھکانہ کیا ہے؟ جہنم ہے۔ اور فرمایا فِيمَا وَغَضَبَ اللَّهُ عَلَيْهِ، اللہ رب العالمین کی غضب اس کے اوپر لعنت اور لعنت برستی ہے، اور غضب اور پھٹکار برستی ہے۔ وعد لهم عذابا عظیما، اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کے لیے کیا دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ میرے بھائیو، دنیا کے اندر دیکھیے بڑے بڑے لوگ آج موجود ہیں جو دنیا کے اندر خون خرابہ پھیلائے ہوئے زندگی گزار رہے ہیں، لیکن چلنے پھرنے کے قابل نہیں رکھا، اس کو اٹھنے اور بیٹھنے کی بھی قابل نہیں رکھا۔ آپ نے دیکھے ہوں گے جتنے حکومتی لوگ ہیں، اللہ رب العالمین نے اس کو ایسی سزا دی، اللہ رب العالمین نے ایسی دردناک عذاب دی کہ دنیا والوں کے لیے عبرت بن گیا۔ جو کوئی زمین کے اندر فساد پھیلائے گا، اسلام کی تعلیمات کو مسخ کرنے کی کوشش کرے گا، اللہ اسے ایسی ہی بدلہ، اللہ ایسی ہی اسے انتقام لے گا۔ اسی لیے تو اللہ رب العالمین نے فرمایا اگر کوئی اللہ اور اس کے رسول کے خلاف عمل کرتا ہے اور زمین کے اندر فساد پھیلاتا ہے، اس کی سزا یہ ہے کہ اس کو قتل کر دیا جائے، اس کی سزا یہ ہے کہ اس کو ختم کر دیا جائے۔ اس لیے کہ ایسے لوگ فسادی ہیں، ایسے لوگوں کی سزا ہی ہے، اور لوگوں نے ہم کو بدنام کیا، لوگوں نے ہم کو دہشت گرد کہا، لوگوں نے ہم کو اس طریقے سے کہا کہ لوگ جو ہے مسلمان جو ہے ایسے ہیں، مسلمان ویسے ہیں۔ نام میرے بھائیو، اسلام یہ تعلیم دیتا ہے، اسلام یہ کہتا ہے کہ ایک جانور کے ساتھ بھی رحم اور سلوک کریں گے تو اللہ رب العالمین اس کے بدلے میں آپ کو جنت دے سکتا ہے۔ میں آپ کو مثال کے طور پر ایک بات بتاؤں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جانوروں کے ساتھ بھی اچھا اور رحم والا برتاؤ بتاتے ہوئے فرمایا کہ
کہ اگر کوئی جانور کے ساتھ بھی اگر رحم کا برتاؤ برتتا ہے, رحم و کرم کا اگر اپنا سلوک کرتا ہے, تو یقیناً اللہ رب العالمین اس کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ کرے گا. تم رحم کرو اہل زمین پر, خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر. تم زمین والے پر تو رحم کرو, تم زمین والے کے اوپر کرم کرو, اللہ رب العالمین آسمان کے اوپر ہیں, اللہ تمہارے اوپر کرم کرے گا, تمہارے اوپر رحم و کرم کریں گے. تو میرے بھائیو, آج کی تعلیم کا, آج کے درس کا, آج کے بیان کا لب لباب یہی ہے کہ اسلام جو ہے امن و امان کی تعلیم دیتا ہے. ظالم سے لیا نہ ظلم کا بدلہ کسی وقت, یہ اسلام کی تعلیم ہے. نہ کہ خون, نہ کہ دہشت گردی, نہ کہ بربریت, نہ کہ ظلم و زیادتی کرنے والا مذہب ہے, بلکہ اسلام امن و شانتی والا مذہب ہے. آپ مدنی زندگی کو بھی پڑھیے, مدنی زندگی کا بھی آپ مطالعہ کیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے آئے, مدینے آنے کے بعد لوگوں میں اتفاق, لوگوں میں اتحاد, لوگوں میں بھائی چارگی کا وہ درس دیا کہ لوگ بھائی بھائی ہو گئے. اور جب مکے چھوڑ کر لوگ مدینے آئے, اتنے بھائی بھائی ہوئے کہ اپنی بیویوں کو بھی ان کے حوالے کیے کہ عدت گزارنے کے بعد آپ اس سے نکاح کر لیجئے, آپ ان سے شادی کر لیجئے. یہ محبت, یہ امن, یہ بھائی چارگی کی تعلیم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا اور لوگوں کو بتایا, اور لوگوں کے سامنے عملی مظاہرہ بھی کیا, لوگوں کو کر کے بھی بتایا. تو میرے بھائیوں, اسلام جو ہے امن کی, اسلام جو ہے محبت کی, اسلام جو ہے رحم و کرم کا تعلیم دیتا ہے. اسی لیے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من سلم المسلمون من لسانه ویده, مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے اور جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے, دوسرے مسلمان محفوظ رہے. آپ اور ہم غور کریں, آج ہم اسلام کا نام لیتے ہیں, آج اپنے آپ کو موحد کہتے ہیں, کیا ہماری زبان سے, کیا ہماری ہاتھ سے دوسروں کو تکلیف پہنچتی ہے؟ اگر نہیں پہنچتی ہے تو پہنچانا بھی نہیں چاہیے. یہ اسلام کی تعلیم ہے جو محبت کی, امن کی, بھائی چارگی کی تعلیم دیتا ہے. اور مسلمان وہ نہیں ہے جس کی زبان اور جس کی ہاتھ سے دوسرے مسلمان کو تکلیف پہنچے. میں اللہ رب العالمین سے خیر میں دعا کرتا ہوں کہ الہ العالمین ہم لوگوں کو امن اور اسی طریقے سے اتفاق اور اتحاد سے رہنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرما. الہ العالمین جب تک زندگی ملے ہم سب کو ایمان اور اسلام کی زندگی نصیب فرما. الہ العالمین اسلام کے اوپر ہم کو قائم و دائم عطا فرما. الہ العالمین جو لوگ چل بسے اللہ ان کو جنت الفردوس عطا فرما. الہ العالمین جو بیمار ہے, جو تکلیف میں ہے, اللہ ان کی تکلیفوں کو دور فرما. الہ العالمین جو مصیبتوں میں ہے اللہ ان کی مصیبتوں کو دور فرما. الہ العالمین جی اس کو دن دوگنی رات چگنی ترقی عطا فرما. الہ العالمین ہم سب کو توحید والی زندگی نصیب فرما. الہ العالمین جب ہمارا روح پرواز ہو تو ہماری زبان سے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ جاری اور ساری فرما. آمین. و تب علینا انک انت التواب الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.